وأكثر الدعاء وأكثر الدعاء بتعجيل الفرج، فإن ذلك فرجكم. یاد رکھیے گا کہ امام کی معرفت ہے تو ہمارے پاس دین ہے، اگر امام کی معرفت نہیں ہے تو ہمارے پاس دین نہیں. بحار الانوار سے روایت ہے، عثمان بن سعید کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم ایک گروپ بنا کے چلے امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات کرنے کے لیے، اور جب ہم چلے ہیں تو وہاں پہنچے، ہم نے دیکھا کہ امام لوگوں میں گھرے ہوئے ہیں، ان سے ملاقات کرنے کے لیے 40 افراد کا گروپ آیا ہوا ہے اور وہ مختلف سوال کرتے جا رہے ہیں اور امام ان کا جواب دیتے جا رہے ہیں. ایسے میں ہم بھی ایک طرف بیٹھ گئے، ہم نے سوچا کہ جب تھوڑا سا امام فارغ ہو جائیں گے تو پھر ہم گفتگو کریں گے. تھوڑا سا موقع ملا تو عثمان بن سعید کہتے ہیں میں کھڑا ہوا، میں نے کہا کہ مولا میرا ایک سوال ہے آپ سے. اتنے میں امام نے کہا عثمان بیٹھ جاؤ، تو میں بیٹھ گیا. تھوڑی دیر نہ گزری تھی کہ انتہائی خوبصورت ایک بچہ جو ہے نا داخل گھر سے نکلا اور ہمارے درمیان میں داخل، اور جیسے وہ آیا تو امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام نے بچے کو سینے سے لگایا، کہا عثمان تمہارا سوال یہی ہے نا کہ میرے بعد ولی خدا کون ہوگا، امام وقت کون ہوگا، امام زمانہ کون ہوگا. تو یاد رکھ لینا یہی وہ بچہ ہے جس کو دین کے امور سپرد کر دیے جائیں گے، اور جو اس کے بات پہ چلے گا، جو اس کے حکم کو مانے گا، دین اسی کے پاس رہے گا، ورنہ لوگ گمراہ ہو جائیں گے، ادھر ادھر بکھر جائیں گے، ان کے پاس دین نہیں ہوگا. تو پتہ چلا کہ اصل معرفت دین امام کی معرفت ہے، اگر امام کی معرفت نہیں ہے تو پھر دین بھی نہیں رہے گا. الاجل مولا مولا